بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ سیب کے جوس کے حیرت انگیز فوائد۔ نمبر ایک، سیب کا جوس آنکھوں کے لیے بہت مفید ہے۔ سیب کا جوس ہڈیاں مضبوط کرتا ہے۔ سیب کا جوس بالوں اور جلد کے لیے بہت مفید ہے۔ سیب کے جوس کے استعمال سے قبض سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ سیب کا جوس دل کی بیماریوں سے بچاتا ہے اور جگر بھی ٹھیک رکھتا ہے۔ سیب کا جوس کولیسٹرول کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ سیب کا جوس کینسر سے بچاتا ہے۔ سیب کا جوس دمہ کی بیماری دور بھگاتا ہے۔